مصطفیٰ جانی رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، شہر یار ارم تاجدار حرم، نوبہار شفاعت پہ لاکھوں، غوث اعظم امام تقا ونقا، جلوائے شان قدرت پہ لاکھوں سلام، کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا، مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافع البلاء والبباء والقهد والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوس في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا كهف الورى نور الهدى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع العمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراك مركبه والمعراج سفره، سدرة المنتهى مكامه وكعب قوسين مطلوبه والمطلوب، مقصوده والمقصود، موجوده سيد المرسلين، خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغربين رحمة للعالمين،
راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعب كوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائما أبدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام پاک پروردگار عالم خالق کائنات مالک بندہ نوازا سر شام سے لے کر اب تک تیرے اور تیرے پیارے رسول اور تیرے پیارے رسول کے حال کا ذکر ہوا نعت و منقبت کے اشعار پیش کیے گئے صلاۃ و سلام پڑھے گئے قرآن مقدس کی آیتیں سورت تلاوت ہوئی درود تاج پڑھا گیا پروردگار عالم سامنے شنی کے شکل میں بھی سامان متعین ہیں موجود ہیں پانی موجود ہیں پروردگار عالم تمام چیزوں کے پڑھنے میں پیش کرنے میں کسی طرح کی خامیاں کوتاہیاں لگزشیں گستاخیاں بیادبیاں ہو گئی ہوں تو اسے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں معاف عطا فرما جو صحیح پڑھا گیا صحیح پیش کیا گیا ان تمام چیزوں میں زیادہ سے زیادہ رحمتیں برکتیں نازل فرما کر سب سے پہلے آقا انعامدار مدینہ کے تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مقدس بارگاہ میں پیش ہے قبول فرما آقا کے صدقے طفیل آقا کے جملہ آل اولاد صحاب پنجتن پاک رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین تمام نبیین صدیقین شہداء صالحین بزرگان دین اولیاء کاملین غوث قطب ابدال محدثین فسرین کی بارگاہ میں پیش ہے قبول فرما پروردگار عالم ان تمام چیزوں کا ثواب تمام شہداء کی بارگاہ میں پیش ہے قبول فرما پروردگار عالم کربلا والوں کی بارگاہ میں پیش ہے قبول فرما پروردگار عالم حضرت حسنین کریمین کی بارگاہ میں پیش ہے قبول فرما پروردگار عالم ان تمام چیزوں کا ثواب تمام تر سلاسل اربا کے جتنے بھی معزز مکرم بزرگان دین ہیں پروردگار عالم سبوں کے مقدس بارگاہ میں پیش ہے قبول فرما پروردگار عالم ان تمام چیزوں کے ثواب خصوصیت کے ساتھ غوث السمدانی قطب جیلانی شہباز اللہ مکانی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کے بارگاہ میں پیش ہے قبول فرما پروردگار عالم ان تمام چیزوں کا ثواب عطائے رسول ہند الولی حضرت خواجہ معین الدین حسن سنجری اجمیری کے بارگاہ میں پیش ہے قبول فرما پروردگار
پروردگار عالم ان تمام چیزوں کا ثواب حضرت نظام الدین محبوب الہی قطب الدین بختیار کاکی نصیر الدین شاہ چراغ دہلوی شاہ محدث دہلوی کے بارگاہ میں پیش قبول فرما. پروردگار عالم ان تمام چیزوں کا ثواب حضور اعلی حضرت امام احمد رضا خان مفتی اعظم ہند مصطفی رضا خان حجت الاسلام حامد رضا خان حضور حافظ ملت حضور مجاہد ملت حضور صدر الشریعہ حضور تاج الشریعہ کے بارگاہ میں پیش قبول فرما. پروردگار عالم ان تمام چیزوں کا ثواب خصوصیت کے ساتھ بنارس کے سرزمین پہ جتنے بھی اللہ کے مقدس ولی آرام فرما ہیں سبوں کے مقدس بارگاہ میں پیش قبول فرما. پروردگار عالم ان تمام چیزوں کا ثواب پروردگار عالم عالم اسلام میں جتنے بھی اللہ کے مقدس ولی آرام فرما ہیں سبوں کے مقدس بارگاہ میں پیش قبول فرما. پروردگار عالم عالم اسلام سے جو بھی مرحومین ایمان کے ساتھ کوچ کر گئے سبوں کے روح پاک کو پیش قبول فرما. پروردگار عالم سبوں کے گناہ صغائر کبائر کو معاف عطا فرما سبوں کو جنت الفردوس میں اعلی سے اعلی مقام عطا فرما. پروردگار عالم اس دنیا میں جہاں کہیں بھی جو بھی مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرما جو بیمار ہوں انہیں شفا عاجلہ کاملہ عطا فرما. پروردگار عالم جو قرض دار ہوں انہیں بارے قرض سے سبکدوشی عطا فرما. پروردگار عالم تمام مسلمانوں کی عزت آبرو ایمان و عمل کی حفاظت عطا فرما. پروردگار عالم ہم تمام لوگ جو یہاں موجود ہیں پروردگار عالم سبوں کی حاضری کو قبول عطا فرما. جو لوگ کسی بھی وجہ کر کے یہاں حاضر نہ ہو سکیں پروردگار عالم ان کو بھی جزائے خیر عطا فرما. پروردگار عالم ہم تمام لوگوں کے خاندان میں سے جو بھی مرحومین دنیا سے کوچ کر گئے سبوں کے روح پاک کو پیش قبول فرما سبوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. پروردگار عالم ہمارے استاذوں کی اور والدین کی مغفرت عطا فرما ہمارے استاذوں کی اور والدین کی مغفرت عطا فرما ہمارے استاذوں کی اور والدین کی مغفرت عطا فرما. ہمارے خاندان سے جو بھی مرحومین پروردگار عالم گزر گئے پروردگار عالم سبوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. کربلا والوں کا صدقہ عطا فرما. پروردگار عالم ہم تمام لوگوں کو اس ظالم حکومت سے پروردگار عالم محفوظ فرما اس ظالم حکومت کو نست و نابود عطا فرما. فاطمۃ الزہرا کے چادر تطہیر کا واسطہ حضرت عباس کے بازو کا واسطہ حضرت قاسم کی جوانی کا واسطہ. پروردگار عالم حضرت بیمار زین العابدین کے بیماری کا واسطہ حضرت علی اکبر کے جوانی کا واسطہ حضرت علی اصغر کے بچپنے کا واسطہ حضرت امام حسین کے آخری سجدے کا واسطہ. پروردگار عالم شہدا کے خون کے ایک ایک قطرے کا واسطہ ہے. پروردگار عالم ظالم حکومت کو نست و نابود عطا فرما. پروردگار عالم اسلام کا بول بالا عطا فرما سنیت کا بول والا عطا فرما. ہم تمام لوگوں کو مسلک اہل سنت مسلک اعلی حضرت پر غامزن عطا فرما. پروردگار عالم اسی پر زندگی عطا فرما اسی پر موت عطا فرما. جب تک دنیا میں رکھ ایمان و عمل کے ساتھ رکھ جب دنیا سے اٹھا تو خاتمہ بالخیر عطا فرما. مرنے سے پہلے آقا کا کلمہ نصیب عطا فرما قبر میں آقا کی زیارت عطا فرما حشر میں آقا کی شفاعت عطا فرما. پروردگار عالم آج کی محفل کو اپنے بارگاہ میں قبول عطا فرما. پروردگار عالم اس نورانی اور پروردگار عالم پیاری محفل کو اپنے بارگاہ میں قبول عطا فرما. پروردگار عالم ہم لوگوں نے مل کر کے جو ماہانہ ترہین نشست کا انعقاد کیا پروردگار عالم اس میں دین دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما حاسدین کے حسد سے اس کو محفوظ عطا فرما. پروردگار عالم اس سے جتنے بھی افراد جڑے ہوئے ہیں پروردگار عالم سبوں کو ثبات قدمی کے ساتھ دین متین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ و بارک وسلم صلوا علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد والہ و اصحابہ اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين بحق لا اله الا الله محمد رسول الله. پروگرام کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے. کرامت ریکارڈنگ سینٹر سے رابطہ کریں.